چیئرمین سینٹ کے انتخاب کے لیے سیاسی جماعتوں نے سرگرمیاں تیز کر دی ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف کے وفد نے ایم کیو ایم بہادر آباد کے رہنماؤں سے ملاقات کی۔ ملاقات میں چیئرمین سینٹ کے انتخاب اور ملک کی سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ ملاقات کے بعد ذرائع ابلاغ عامہ کے نمائندوں سے گفتگو کرتے ہوئے پی ٹی آئی رہنما ڈاکٹر عارف الوی کا کہنا تھا۔ محروم طبقے کو سینٹ میں اہم مقام دلانے کی بات کرتے ہوئے پی ٹی آئی رہنما ڈاکٹر عارف الوی نے کہا، اس موقع پر موجود ایم کیو ایم رہنما کنور نوید جمیل کا کہنا تھا۔ کنور نوید جمیل نے بیرسٹر فاروق نسیم کو ڈپٹی چیئرمین سینٹ نامزد کرنے کے حوالے سے بات کرتے ہوئے کہا، پاکستان بھر میں نمائندگان کا وسیع نیٹ ورک، ہر خبر جاننے کے لیے دیکھتے رہیے ٹی این این ٹی وی۔